اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آج جو ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی یہ ہے سمر ویکیشنز کے کمنٹس اور کمنٹس ہیں کلاس فائیو اور کلاس سکس سے کلاس فائیو میں بچوں نے بتایا کہ وہ چھٹیوں میں کیا کریں گے روزے رکھیں گے عبادت کریں گے اپنے نانو گھر جائیں گے خالہ گھر جائیں گے چڑیا گھر جائیں گے بچے چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں خواہشات ملتی جلتی ہی رہتی ہیں ہاں بچے کچھ چینج کرتے ہیں اپنی لائف کے مطابق کچھ وہ چینجنگ کرنا چاہتے ہیں جیسے ماما کی ہیلپ کرنا اپنی کچھ اسکل کو ڈیولپ کرنا یا جو دل چاہ رہا ہو اسے کرنا اور بچوں کی انہی باتوں کو ہم لے کر ان کی زندگی کو ڈیولپ کر سکتے ہیں اگر سمر ویکیشنز میں بچوں کو ہم آؤٹنگ کے لیے باہر لے کے جا سکتے ہیں تو ہم ان کے اسکلس پہ بھی کام کر سکتے ہیں اور اسکلس پہ کام آئیے مل کر دیکھتے ہیں کہ بچوں کے کمنٹس کیا ہیں کلاس میں وہ کیا کہتے ہیں ٹیچر کو کہ ہم کیا کریں گے چھٹیوں میں ایسا کون سا کام ہے جو آپ کریں گی پہلے ہم چھٹیوں میں ایسا کام ہے کہ پہلے روزے ہیں پہلے ہم روزے رکھیں گے اور پھر عید آئے گی ہم لوگ عید پہ ہم گھومیں گے عید پہ نئے کپڑے پہنیں گے اور چھٹیاں اور یہاں کو کیسا فیل ہو رہا ہے مجھے بہت زبردست فیل ہو رہا ہے اور ہمیں بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے کہ رمضان میں ہمیں چھٹیاں ہیں تو ہم اچھے سے روزے رکھ پائیں گے غریبوں کی مدد کر پائیں گے اس کے بعد جب عید آئے گی تو ہم سارے ایک ساتھ کزن مل کے خوب مزہ کریں گے آپ چھٹیوں میں کون سا کام کرنا چاہیں گی میں چڑیا گھر جاؤں گی اور وہاں کی سیر کروں گی اچھا آپ کون سا ایسا کام کریں گے جو آپ پہلے نہیں کرتی تھی لیکن اب کریں گی آپ کیا کریں گی پہلے ہم نہ نگر اتنا نہیں تھے نہ جاتے ہم نہ آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے چھٹیاں ہو رہی ہیں مجھے بہت آپ چھٹیوں میں کیا کریں گی کھیلیں گے اور ہم دوست کر کے گھر جائیں گے آپ بتائیں بچے آپ کیا کریں گی چھٹیوں میں بہت مزہ کریں گے آپ چھٹیوں میں کون سا ایسا کام کریں گے جو پہلے نہیں کیا ہوگا میم ہم گھومنے جائیں گے ان چھٹیوں میں نیا کیا کریں گے آپ ہم لوگ کئی آپ کیا کرو گی اس چھٹیوں میں نیا میں چھٹیوں میں روزے رکھوں گی اس کے بعد گھوم میں جاؤں گی آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے چھٹیاں ہو رہی ہیں مجھے بہت اچھا فیل ہو رہا ہے مجھے چھٹیاں ہو رہی ہیں میں ہم بہت ایکسائٹیڈ تھے ہم نے کھیلا آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے چھٹیاں ہو رہی ہیں بہت اچھا فیل ہو رہا ہے آپ چھٹیوں میں کیا کریں گی میم ہم گھوم پھریں گے انجوائے کریں گے ہم آپ چھٹیوں میں کیا کریں گے ہم نانو گھر جائیں گے اور جا کے نانو سے ملیں گے نانو کی طبیعت کا پوچھیں گے اور ہم وہاں جا کے کھیلیں گے بہت آپ بتائیں بچے آپ چھٹیوں میں کیا کریں گے ہم نانو گھر جائیں گے تو کھیلیں گے سب کے ساتھ آج چھٹیاں ہو رہی ہیں تو اس پہ آپ کو فیل کیسا ہو رہا ہے اچھا آپ کو جلدی چھٹیاں ہونے پہ کیا فیل ہو رہا ہے آپ چھٹیوں میں کیا کریں گے آپ کیا کریں گے چھٹیوں میں میں چھٹیوں میں اپنے نانو گھر جاؤں گی اور پھر بعد میں گھومنے پھرنے کے لیے جاؤں گی آپ کیا کریں گے چھٹیوں میں ہم چھٹیوں میں ایسی ایسی جگہوں پہ جائیں گے جدھر ہم کبھی بھی نہ گئے اچھے بچے آپ کو جلدی چھٹیاں ہو رہی ہیں اس پہ آپ کو کیا فیل ہو رہا ہے میم ہم بہت ایکسائٹیڈ ہیں اور ویسے بھی رمضان ہے تو پھر ہم اسکول آتے تھے تو ہمیں تو پھر ہم صحیح روزہ نہیں تھے رکھ پاتے اب ہم گھر میں رکھیں گے ہمیں مزہ آئے گا بتائیں مجھے چھٹیوں میں کون سا کام ہے جو آپ کریں گے روزے کے بعد بھی تو چھٹیاں ہوں گی آپ بتاؤ چھٹیاں اور یہاں کو کیسے فیل ہو رہا ہے
सही है, आपको सोना पसंद है। जब आरती पढ़ेंगे ना। सही है, काम करना पड़ेगा। ये तो बहुत अच्छा काम है सोना करने के लिए। सबसे बेहतरीन तरीका यही है कि बच्चों को समर टास्क दिया जाए, और समर टास्क में कुछ इस तरह के एडवेंचर होने चाहिए कि बच्चा उनसे सीखे, इल्म भी ले, उसको हिस्ट्री का भी पता चले, उसको फ्यूचर का भी पता चले, हमारी हिस्ट्री में क्या क्या चीज़ें थीं और किस तरह से ये एक चेंज चलते आ रही है, हिस्ट्री से कहाँ से स्टार्ट हुआ, कहाँ पर हैं हम और फ्यूचर में क्या होगा। ये सब चीज़ें वो हैं जो बच्चे के माइंड को सोचने पे मजबूर करती हैं, और मजबूर करना माइंड को ये बहुत ज़रूरी है कि बच्चा उसी से थिंकिंग करना स्टार्ट करता है। और जब बच्चे में थिंकिंग पैदा हो जाती है तो उसके बहुत से माइंड के न्यूरॉन्स ओपन होना स्टार्ट हो जाते हैं। फिर अल्लाह ताला ने जो उसको जहानतें दी होती हैं वो जहानतें उसकी बाहर आना स्टार्ट हो जाती हैं। और इसी तरह इन जहानतों को बढ़ाने के लिए पाकिस्तान साइंस हाई स्कूल में बहुत से एडवेंचर्स दिए जाते हैं और बहुत से मौके दिए जाते हैं बच्चों को। पाकिस्तान साइंस हाई स्कूल के पेज को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट्स बॉक्स में पूछें। अस्सलाम वालेकुम।